बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफकत आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दो बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं जो कल रात को वकूफ़ पज़ीर हुई। एक सुप्रीम कोर्ट का सू मोटो नोटिस है जिसकी आज 1 बजे दोपहर आज 1 बजे उसकी हेयरिंग है और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने वो सू मोटो नोटिस लिया है। और वो नोटिस क्यों लिया है, बड़ी बड़ी अहम और इसकी कॉनोटेशन है और इसके जो सियासी मुतालब बड़े गहरे निकलते हैं। और बाकी कुछ आपको याद होगा कि शेख रशीद साहब, जो दूसरी खबर है, शेख रशीद साहब जो हैं वो बता रहे थे कि जी कि इस्लामाबाद और पिंडी में कुछ इंटरव्यूज़ चल रहे हैं केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर के लिए। वो इंटरव्यूज़ किन किन के हुए हैं, वो डेवलपमेंट है और वो ख़बर कहाँ से आई है, ये भी मैं आपसे शेयर करूँगा। पहले जो सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हैं, उन्होंने अपनी जब से वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बने हैं उन्होंने ये दूसरा सो मोटो लिया है। कल रात को उन्होंने दूसरा सो मोटो लिया। उससे पहले जो सो मोटो लिया गया था वो स्पीकर की रूलिंग के ऊपर लिया गया था और उसके ऊपर जो फैसला आया वो फिर लोग बड़ी बातें करते हैं कि जी कि वो कुछ कालियां गड्डियां थे, अगे पीछे काले शीशे, तो इस तरह की बातें करते हैं। लेकिन वो फैसला जो था मुत्तफ़िका फैसला था, सो मोटो केस था और वो उस फैसले के नाकदीन में सबसे बड़े नाकद खुद इमरान खान साहब थे और वो गिला शिकवा पब्लिकली इजलासों में करते थे, जिसका जवाब जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने भी दिया कि जी के, और चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने भी दिया होगा, मुझे वो धुंधली सी याद है कि कोई बात हुई थी। तो मतलब जब उन्होंने कहा था कि हम अपना काम कर रहे हैं, कोई कुछ भी कह रहा है तो कहता रहे। और इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस ने भी कहा था कि अदालतें खुलेंगी, रात को 12 बजे भी खुलेंगी जब पाकिस्तान के दस्तूर का सवाल होगा। तो अदालतें जो हैं वो इमरान खान साहब के, जिस तरह पाकिस्तान की फ़ौज इमरान खान साहब के निशाने के ऊपर है और जिस तरह उसी तरह पाकिस्तान की अदालतें भी इमरान खान साहब के निशाने के ऊपर थीं। लेकिन जो 17 तारीख को कोहाट के जिस दिन जलसा था उस दिन 63A1 का जो तशरीह जो सदारती रेफरेंस के ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने कर दी, उसके बाद सदके कुर्बान हो रहे हैं इमरान खान साहब। और कोहाट वाले जलसे में उन्होंने जो मुतालबा किया, शुक्रिया अदा किया, फिर मुतालबा किया, एक मुतालबा किया। वो मुतालबा क्या था वो आप सुने। मैं आज सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला हुआ है लोटों के खिलाफ, सुप्रीम कोर्ट आपका शुक्रिया अदा करते हैं। जो लोग अपनी वोट बेचते हैं, अपने हलकों से, अपने लोगों से गद्दारी करते हैं, आइन से, जमहूरियत से गद्दारी करते हैं, शुक्र है कि आज सुप्रीम कोर्ट ने उनकी वोट को रद्द कर दिया। मैं सुप्रीम कोर्ट से एक और बड़ी आजिज़ी से रिक्वेस्ट करूंगा कि शरीफ खानदान के केसेस करप्शन के आप सुने, क्योंकि FIA को उन्होंने तबाह कर दिया। एक ऑफिसर डॉक्टर रिजवान हार्ट अटैक से मरा, इसमें भी तफ्तीश होनी चाहिए। और दूसरा जो इन्वेस्टिगेटिंग FIA का ऑफिसर है उसको भी हार्ट अटैक हो गया, जो शरीफ खानदान के केस सुन रहा था, शहबाज शरीफ के, उसको भी इन्वेस्टिगेट करें। उस मुतालबे में 2 टोक अल्फाज में उन्होंने कहा था कि जी के डॉक्टर रिजवान को हार्ट अटैक हो गया, कत्ल है, कि वो ईमानदार अफिसर थे, शरीफ फैमिली, शहबाज शरीफ, हमजा शहबाज, इनके खिलाफ केस हैं। अब ये केस में अपनी जो एविडेंस है उसको वो करेंगे, वो टेम्परिंग करेंगे, उसमें शहादतें गायब करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, इस तरह के उनके इल्ज़ामात थे। और मतलब सुप्रीम कोर्ट इसको भी देखे, ये उनका 2 टोक मुतालबा था। मैं कुर्बान जाऊं सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कि जिसने इमरान खान साहब की पुकार के ऊपर कान धरा और सो मोटो नोटिस ले लिया। लेकिन जो प्रेस रिलीज जारी की गई है वो मैं प्रेस रिलीज आपको पढ़ के सुना देता हूँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। द ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान मिस्टर जस्टिस उमर अता बंदयाल हैज़ टेकन सो मोटो नोटिस ऑन द रिकमेंडेशन ऑफ एन ऑनरेबल जज ऑफ द सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान of perceived interference in independence of prosecution branch in performance of its powers and duties for investigation and prosecution of pending criminal matters involving persons in authority in the government today. क्या बात है। It is apprehended that the such perceived interference may influence prosecution of cases, tampering, disappearing of evidence in courts
or in possession of prosecuting agencies and transfer postings of officers on key posts. Such actions, along with media reports to modify accountability laws, are likely to undermine the functioning of the criminal justice system in the country, and that tantamounts to violation of fundamental rights affecting the society as a whole, and eroding the confidence of the people in the rule of law and constitutionalism in the country. Taking notice of the matter, the Honorable Chief Justice of Pakistan has fixed the matter on 19/5 यानी कि 19/5/2022 1 बजे दोपहर को बिफोर अ 5-member लार्जर बेंच टू बी हेडेड बाय ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान. नाम नहीं लिखा कि कौन से जज साहब ने ये जो है वो नोट लिखा है और चीफ जस्टिस पाकिस्तान को भिजवाया है. ख़बरों का भी जिक्र किया गया है. हालांकि मुतालबा जो है वो 17 तारीख को मुतालबा हुआ कोहाट के जलसे में, और 18 तारीख को यानी कि जब वो गुजरांवाला जलसे से खिताब कर रहे थे तो ऊपर ब्रेकिंग चल रही थी कि जनाब नोटिस ले लिया. यानी कि मतलब अब अगर ये खालिस्तन पॉलिटिकल मामला जब भी पाकिस्तान की आला अदलिया ने पाकिस्तान के सियासी मामलात में जब भी कोई रोल प्ले करने की कोशिश की तो फिर वो बातें होती हैं. अब मतलब ये कि एक मैं इस पर बड़ी बातें हो सकती हैं, लेकिन मैं चाहता हूं कि जो आज दोपहर को 1 बजे है इसकी हेयरिंग है, इसमें हमें देखना चाहिए. जब कोई फ़ैसला आएगा तो फिर देखेंगे, लेकिन ये एक फ़ैसला है, यानी सो मोटो नोटिस लेना बज़ाते खुद एक फ़ैसला है. और मुझे लगता है कि जो इस वक्त एफिशिएंट जज हैं वो तो एक तो चीफ जस्टिस पाकिस्तान हैं, बाकी जो जिन्होंने नोट लिखा होगा उनमें ये नोट जो नाम तो नहीं लिया अभी, या जस्टिस मुनीब अख्तर होंगे या जस्टिस इजाज़ुल हसन साहब होंगे. जितनी टेंशन और जितना जो पाकिस्तान के दस्तूर का, पाकिस्तान के कानून का जितनी टेंशन इन जजों का शायद बाकी किसी और जज को नहीं होगी. तो लेकिन ये मामला है कि जनाब अली कि इन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन लोग जो हैं वो रोटी को चोची नहीं कहते कि इधर इमरान खान से मतलब इतना भी क्या खौफ हुआ यार. मैं वैसे एक बात कर रहा हूँ, मैं मतलब जान की मान पाऊँ और ये गुस्ताखी ना हो, तो ये इतना भी क्या मतलब प्रेशर लेना कि एक दफ़ा पहले भी प्रेशर लिया गया था, अगर आपको याद हो, पहले भी प्रेशर लिया गया था जब पनामा वाला केस था कि मैं लॉकडाउन कर दूंगा, ये कर दूंगा. फिर सुप्रीम कोर्ट ने कहा लो जी सुनने अपना ही रिजेक्ट किया हुआ मामला. पहले सुप्रीम कोर्ट ने पनामा वाला जो रिजेक्ट किया था, फिर दोबारा सुन लिया कि इमरान खान साहब के दबाव में. ये दबाव क्या होते हैं, क्यों होते हैं, कैसे होते हैं. और ये लगता है कि जो मौजूदा गवर्नमेंट है ये डिस्टर्बिंग फेस में जाएगी. और ये सुप्रीम कोर्ट वही है जो 3.5 साल पहले भी यही सुप्रीम कोर्ट थी. इमरान खान साहब का जो दौरे हुकूमत था एक सो मोटो था, और सो मोटा का नाम था कोरोना. और कोरोना में भी कितनी की टेंशन दे दी थी गवर्नमेंट को. मतलब कुछ नहीं, मतलब ये कि लाइकिंग एंड डिसलाइकिंग जो है वो ऑन द सरफेस, जो जिसको कहते हैं ऑन द फेस ऑफ इट, वो नज़र आ रही. तो मतलब ये कि हम तो कोशिश करते हैं कि आला अदलिया की जो है वो जो है मतलब इज़्ज़त भी होनी चाहिए, तौहीन नहीं होनी चाहिए. और कुछ ख्याल फ़रीक़े सानी को भी करना चाहिए या फ़रीक़े अव्वल को भी करना चाहिए कि जब आप एक ऐसे मामले का नोटिस लेंगे जो एक सियासी जमात का मुतालबा होगा. मैं वैसे एक बात कहना चाह रहा हूँ कि इमरान खान साहब के पूरे दौर में सो मोटो सिर्फ एक हुआ. कराची वाला जो सो मोटो था वो तो इमरान खान साहब से पहले का चल रहा था. इफ्तिखार चौधरी साहब का हमने दौर देखा और बाकी भी दौर हमने देखे हैं कि किस तरह जुडिशल एक्टिविज़म था. अब ये जुडिशल एक्टिविज़म नज़र आ रहा है, फिर से हो रहा है. ये जुडिशल एक्टिविज़म जो होता है ये किसी भी गवर्नमेंट के पाँव की बेड़ी बन जाता है. तो इसका मतलब ये है कि फ़ैसला ये लगता है कि हो रहा है कि वो जो मुतालबे हुए हैं ना जी कि ये चीज़ें ठीक करें फिर हम पाकिस्तान को सर्व करेंगे, तो वो शायद जो है वो मुतालबे जो हैं वो भारी हैं, शायद वो काबिल कबूल नहीं हैं. तो इस तरह से चीज़ें चल रही हैं. बाकी जो होगा वो देखा जाएगा, यकीनन होगा. क्या होना है वो आपको पता ही है क्या होना है. इस तरह के केसेस में क्या निकलता है, इज़्ज़त नहीं बचती, ये मुझे पक्का पता है. ये हमने माजी में ये तजर्बात होते देखे हैं. और हम इस तरह हुकूमतों को बेअसर भी कर लेते हैं, उनको उनकी स्पीड भी स्लो कर लेते हैं.
یہ جو لاہور کی جو تھی نا جی یہ اورنج لائن ٹرین، یہ عدالتوں کے نوٹسز کی وجہ سے بہت زیادہ ڈیلے ہوئی ہے. اور بھی بڑے معاملات ہیں، اور بھی بڑی باتیں کہی جا سکتی ہیں، بتائی جا سکتی ہیں، لیکن معاملہ یہ ہے کہ غیر جانبداری بڑی چیز ہوتی ہے اور غیر جانبدار ہی رہنا چاہیے. وہ جو مطالبہ ہمارے غیر سیاسی اداروں سے کیا جاتا ہے کہ وہ غیر سیاسی ہیں، وہ غیر سیاسی رہیں، اور وہ بھی اب کہتے ہیں کہ ہم غیر سیاسی ہیں، تو پھر غیر سیاسی سب کو ہونا چاہیے جن کا پاکستان کے دستور میں سیاست سے کوئی تعلق قرار نہیں دیا گیا یا جن کا کوئی کردار نہیں ہے سیاسی، ان کو غیر سیاسی رہنا چاہیے. تو یہ بڑی عجیب سی بات ہے. ادھر عمران خان صاحب جو ہیں وہ ایک مطالبہ کرتے ہیں، ادھر ایک جج صاحب نوٹ لکھتے ہیں، چیف جسٹس پاکستان اس کا نوٹس لے لیتے ہیں. ایک اصولی بات یہ ہے کہ ٹرانسفر پوسٹنگ جو ہے یہ انتظامی معاملہ ہے. یہ جو انتظامیہ کا سربراہ یہ وزیر اعظم ہی ہوتا ہے. اگر آپ اس سے یہی چھین لیں گے تو اس نے حکومت کیا چھنکنا کرنی ہے؟ تو بیسیکلی یہ جو حکومت ہے، اتحادی حکومت ہے، یہ اس کو ٹینشن دینے کا آغاز لگتا ہے کہ ہو گیا. تو باقی رہی یہ والی بات، اگلی آ جائے گی تھوڑی دیر تک، پھر دوبارہ اس پر بات کریں گے کہ سپریم کورٹ کیا کہتی ہے کیا نہیں کہتی. تو پوائنٹ جو اگلا ہے جس پر میں نے آپ سے گزارش کرنی تھی وہ ہے کہ جی کہ شیخ رشید صاحب مسلسل کہہ رہے ہیں کہ انٹرویوز شروع ہیں اسلام آباد اور پنڈی میں. آج عمران خان صاحب کے ایک قریبی ہمدرد کہہ لیں، میں اس سے زیادہ اور نہیں کچھ کہوں گا، ان سے ملاقات ہوئی اور انہوں نے یہ والی بات بتائی کہ کل رات کو، یعنی کہ جو 18 کی رات تھی، 18 مئی کی رات، 18 مئی 2022 رات کو کوئی مطلب 6-7 بجے کے قریب آپ یوں کہہ لیں، یا کوئی اس سے پہلے تھوڑا ٹائم تھوڑا سا آگے پیچھے ہو سکتا ہے، ایگزیکٹ ٹائم میرے پاس نہیں ہے. اسلام آباد یا پنڈی ایک ہی بات ہے. اسلام آباد والے جو ہیں وہ اس وقت امریکہ میں ہیں اور پنڈی والے تو پنڈی میں ہیں. ایک انٹرویو ہوا ہے اور وہ انٹرویو ہوا ہے، یعنی کہ تیسرا انٹرویو ہوا ہے. 2 انٹرویو ہو چکے ہوئے ہیں. ایک انٹرویو ہوا ہے عبدالحفیظ شیخ صاحب کا، وہ جو خصوصی آئے اور ان کو بڑا پروٹوکول دیا گیا اور ان کو بڑے ادب و اداب کے ساتھ سادہ کپڑوں میں، آگے پیچھے سندھ حکومت کا وہ پروٹوکول نہیں تھا. کراچی ایئرپورٹ پہ وہ لینڈ کیے تھے اور وہ جن کے مہمان تھے انہی کے مہمان تھے. اور یہ کل جو پرسوں میں نے جو آپ سے گزارش کی تھی غالباً، یا کل کی تھی کہ ولاگ میں، کہ خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ یہ مشکلات کے تدارک کے لیے جو عبدالحفیظ شیخ صاحب ہیں ان کی جو ایکسپرٹی اور جو ان کے عالمی مالیاتی ادارے جو ہیں ان کے ساتھ جو روابط کار ہیں ان کو بروئے کار لانے کے لیے ہیلپ آؤٹ، کہ ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں، اس کے لیے ان کو بلایا گیا ہے. تو عمران خان صاحب کے جو یہ قریبی ساتھی ہیں یا دوست ہیں یا ہمدرد ہیں، وہ مجھے بتا کے گئے کل رات کو کہ وہ انٹرویو جو ہے وہ واقعی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کے یا نگران وزیر اعظم کے طور پر کیے جا رہے ہیں. دوسرا انٹرویو جو ہے وہ جو ہو چکا ہے، بلکہ 3 تو ہو چکے ہیں، وہ ہے رضا باکر صاحب کا، جو اسٹیٹ بینک کے گورنر رہے 3 سال. اب وہ بھی مطلب ہے کہ وہ فیورٹ کن کے ہیں، وہ کن کے کہنے کے اوپر آئے بریف کیس اٹھا کے پاکستان، اور کنہوں نے ان کو پھر جو ہے وہ کنٹینیو کرنے سے انکار کیا. تو مطلب ان کا بھی ایک انٹرویو ہو چکا ہوا ہے. پاکستان کے جو مالکان ہیں جو کہتے ہیں کہ جی کہ مطلب کہ ہمارا تو اتنا کوئی عمل دخل نہیں، ہم ہوتے کون ہیں، تو وہ یہ انٹرویوز اس لیے کر رہے ہیں کہ ان کو اکانومسٹ چاہیے، کیونکہ پاکستان کی جو ہے وہ معاشی صورتحال بڑی دگرگوں ہے. عمران خان صاحب 3.5-4 سال میں جو کچھ نہیں کر کے گئے، اور پھر وہ جو بھی کر کے گئے وہ اتنا برا تھا کہ یہ جو نئی حکومت آئی ہے یہ مطلب کنفیوزڈ بھی ہے، شرائط بھی رکھی ہوئی ہیں اور کچھ کرنا چاہ رہی ہے، کر بھی سکتی ہے، لیکن ذرا لت و لال سے کام لے رہی ہے، کیونکہ جو فریق اول ہے اس کے ساتھ اس نے کچھ شرطیں رکھی ہوئی ہیں. تو لہٰذا فریق اول جو ہے وہ یہ اس طرف چل پڑا انٹرویوز کرنے. شیخ رشید صاحب کے بارے میں وہ کہہ رہے تھے جن سے میری بات ہوئی کہ وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ انٹرویوز ہو رہے ہیں. تیسرا انٹرویو ہوا ہے ملیحہ لودھی صاحبہ کا، جو پاکستان کی مستقل مندوب تھیں، امریکہ میں پاکستان کی سفیر بھی رہیں، اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب بھی رہیں. تو ان کا بھی ہوا ہے. وہ انہوں نے شرط رکھ دی ہے، میرے سورس جو جن سے میری ملاقات ہوئی عمران خان صاحب کے قریبی ہمدرد، کہ جی کہ انہوں نے شرط رکھی ہے کہ محنت 1 سال چاہیے. اب یہ جو ہے جی وہ فائنل اپروول جو ہوگی وہ تو ہوگی 7 سمندر پار سے، جہاں پر کوئی 24 گھنٹے کے لیے گیا تھا اور آج 9واں دن ہے وہ وہیں پہ ہے.
بلاول بھٹو زرداری صاحب بھی وہاں پر پہنچ چکے ہیں. تو بہرحال تو اپروول تو وہیں سے ہونی ہے کہ کیا ہے کیا نہیں. تو میں اب وہ کہہ رہے تھے کہ جی کہ اس حکومت نے 1.5 سال چلنا ہے. ابھی 1.5 سال چلنا ہے، طے یہ ہوا ہے، لیکن یہ کیا ہو رہا ہے؟ پھر انٹرویوز کس چیز کے ہو رہے ہیں؟ یہ دیکھیں جی کہ پلان اے ہوتا ہے، پلان بی ہوتا ہے کہ اگر پلان اے کامیاب نہیں ہوتا، مطلب 1.5 سال نہیں چلتے، تو پھر پلان بی تو تیار ہونا چاہیے نا. اب یہ تو ایک عادت ہوتی ہے نا، روایت ہوتی ہے، عادت ہوتی ہے، کام کرنے کا طریقہ ہوتا ہے. تو کسی بھی شخص کا، ہر بندے کا اپنا کام کرنے کا سٹائل ہوتا ہے نا. تو یہ جن کا سٹائل ہے کہ پلان اے بھی ہو، بی بھی ہو، سی بھی ہو. جس طرح عمران خان صاحب کے خلاف تحریک عدم اعتماد جب پیش کی گئی تھی تو اپوزیشن والے، موجودہ حکومت والے کہا کرتے تھے آصف علی زرداری صاحب کے پلان اے بھی ہے، بی بھی ہے، سی بھی ہے. بلکہ حسن مرتضیٰ صاحب نے تو مجھے کہا تھا کہ پلان زیڈ تک کے پائے نا، ٹینشن نہیں لینی، جائے ہی جائے عمران خان. تو یہ چیزیں چل رہی ہیں مارکیٹ میں کہ انٹرویوز اس لیے ہو رہے ہیں کہ اگر یہ 1.5 سالہ پلان جو ہے، یعنی حکومت جو ہے وہ زیادہ ہی شرائط سخت رکھتی ہے، جو نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی یہ پولیٹیکل کا مطلب پھر یہ پولیٹیکلی ہے، پھر تو جناب سارا کچھ ہوگا. پھر یہ جو ہے نا آپ کی آپشن کہ عمران خان صاحب کی صورت میں یہ پھر اب آپ کو سمیٹنی پڑے گی، جو ابھی فی الوقت سمیٹی نہیں جا رہی، جس کے لیے جناب جس کے خلاف راتوں کو عدالتیں لگتی تھیں ان کا شکوہ ہے، اور اب جن کے کہنے کے اوپر کیس لگ رہے ہیں حکومت کے خلاف. تو وہ جناب کہتے ہیں کہ جی کہ یہ شرطیں جو ہیں وہ تھوڑی سی سخت رکھ رہے ہیں. تو اگر یہ پلان جو ہے وہ پلان اے نہیں چلتا 1.5 سال والا یہ حکومت، تو پھر پلان بی تو تیار ہو. تو یہ بات کہی جا رہی ہے کہ انٹرویوز تو ہو رہے ہیں. تو اس طرح کی اطلاعات ہیں. اور پھر ایک یہ بات بھی مجھے انہوں نے بتائی کہ ایک پلان سی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جی کہ آنے والے وقت میں جب بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ بنے گی، جب بھی بنے گی، تو یہ ان میں تینوں میں سے کوئی جو ہے پرائم منسٹر کیئر ٹیکر بنے نہ بنے، یا کوئی معاملات مزید گڑبڑ ہو جائیں، تو وہ 235 آرٹیکل کے تحت جو ہے وہ ایمرجنسی، مالیاتی ایمرجنسی بھی نافذ ہو سکتی ہے، اور اس میں پھر یہ مشیر کے طور پر بھی ان میں سے کسی کو انڈکٹ کیا جا سکتا ہے. تو جو ہوتے ہیں نا جی تخلیق کار، ان کے پاس کئی کردار ہوتے ہیں، اور وہ بیک وقت جو ہے وہ ایک ہی سین کے لیے انہوں نے کئی جو ہیں وہ آپشنز رکھی ہوتی ہیں کہ ایک سین کو یوں بھی پلے کیا جا سکتا ہے، ایک ایکٹ یوں بھی کیا جا سکتا ہے، ایک ایکٹ یوں بھی کیا جا سکتا ہے. آپ نے ہالی ووڈ کی اکثر فلمیں دیکھی ہوں گی جو سسپینس تھرلز ہوتی ہیں نا موویز، ان میں وہ جب انویسٹیگیشن ہو رہی ہے تو پھر وہ کہتے ہیں کہ یہ یوں ہوا ہوگا، تو وہ پورا سین چلتا ہے اسی طرح سے. کردار وہی ہوتے ہیں لیکن سین مختلف کر رہے ہوتے ہیں، مختلف مطلب کردار وہی ہیں لیکن سچویشنز جو ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں، اور ان میں ان کا کریکٹر تبدیل ہو جاتا ہے. ایکٹر وہی ہوتا ہے، کردار ان کا جو ہے وہ تبدیل ہو جاتا ہے. تو اسی طرح ہی ہے، اس طرح کے پلانز چل رہے ہیں. لیکن ایک پلانز اپنے اپنے ہوتے ہیں، لیکن ایک ہوتا ہے سیاسی عمل جو ہیومن لمیٹیشن سے باہر ہوتا ہے، اور وہ قدرت اور اللہ پاک کا فیصلہ ہوتا ہے، اور وہ انسانوں کے بس کی بات نہیں ہوتی. واللہ خیر الماکرین. تو ہر بندہ جو ہے وہ اپنے حساب سے چل رہا ہوتا ہے، لیکن ایک چال اللہ پاک کی بھی ہوتی ہے، اور وہ چال جو ہوتی ہے وہ مخلوق خدا کے لیے ہوتی ہے. تو مخلوق خدا جو ہے وہ مطلب جانے اور اللہ جانے. لیکن معاملہ یہ ہے کہ جو میں اگر کہوں کہ جو ایک سیاسیات کے یا پولیٹیکل سائنس کے اسٹوڈنٹ کے طور پر یہ اس طرح کے جو ہے نا پلان بی، پلان سی، پلان ڈی، یہ بہت بنتے ہیں لیکن چلتے نہیں ہوتے، اور کچھ چیزیں جو ہوتی ہیں وہ ہاتھ سے نکل جاتی ہیں. آپ چاہ کچھ رہے ہوتے ہیں، ہو کچھ رہا ہوتا ہے. تو چاہنے والے تو یہ چاہ رہے ہیں کہ جو چیزیں، ظاہر ہے کہ میرے پاس اگر گاڑی ہے تو میں گاڑی تو سرنڈر نہیں نہ کروں گا. میرے پاس اگر کوئی اختیار ہے تو میں اختیار سرنڈر تو نہیں کروں گا. شوق سے کوئی نہیں کرتا، مجبوری میں کرتے ہیں. تو بادشاہت جو ہوتی ہے نا، تخت چھوڑنا، کسی سے تخت لینا، یہ دونوں چیزیں بڑی مشکل ہے. تخت لینا بھی بڑا مشکل ہے اور تخت چھوڑنا بھی بڑا مشکل ہے. تو تخت کی جنگ ہے. عمران خان صاحب تو سامنے کی چیز ہیں. تخت کسی اور کے پاس تھا، تخت کسی اور کے پاس ہے. یہ تخت کی جنگ ہے جس میں تختہ بھی ہو سکتا ہے، اور ضروری نہیں کہ جو تخت والے ہیں وہ تختے پر نہیں آتے. تختے پر سب کو آنا ہوتا ہے، آج نہیں تو کل. فی الوقت اتنا ہی. بہت بہت شکریہ آپ کا.